शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अलम क्या नहीं नशरह हमने खोल दिया लका आपके लिए सदरक सीना आपका ववदअना और उतार दिया हमने अनका आपसे विजरक बोझ आपका अल्लदी वो जिसने अनकदा तोड़ दी थी जहरक कमर आपकी वरफअना और बुलंद किया हमने लका आपके लिए विकरक जिक्र आपका फइन्ना पस यकीनन मा साथ अल उसरी तंगी के युसरा आसानी है इन्ना यकीनन मा साथ अल उसरी तंगी के युसरा आसानी है फइदा पस जब फरगता फारिग हो जाएं आप फन सब तो मेहनत कीजिए व इला रब्बिका और तरफ अपने रब के फरगब पस रगबत कीजिए। सूरतुल इंशराह जिसका एक नाम सूरत अशरह भी है और सूरत अलम नशरह भी, ये तीन नाम आमतौर पर आपको मुख्तलिफ मसाहिफ में लिखे हुए मिलेंगे। तीनों में माना एक ही है, मक्की सूरत है, पिछली सूरत का ततिम्मा है यानी कम्प्लीशन है। बास के ख्याल में ये दोनों एक ही सूरत है लेकिन हकीकत यह है कि दोनों अलग अलग सूरतें हैं, सूरत अद्दुहा और सूरत अलम नशरह। सूरत अद्दुहा में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह सुबहानु ताला के इनामात का जिक्र है और इस सूरत में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह सुबहानु ताला ने जो इनामात किए एहसानात किए उनका जिक्र है। सूरत अद्दुहा में हिस्सी इनामात जाहिरी इनामात नजर आने वाली चीजें उनका जिक्र है और सूरत अशरह में मानवी या नजर न आने वाले लेकिन हकीकत में जो अल्लाह सुबहानु ताला के इनामात हैं जिनका जिक्र आगे आएगा आज उनका जिक्र है। हकीकत यह है कि कोई भी नेमत किसी को भी जब मिलती है तो उस पर लाजिम होता है कि वो उसका शुक्र अदा करे। सूरत अद्दुहा के आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया गया कि आप शुक्र अदा करने के लिए क्या क्या करें, क्या बताया गया, फअम्मल यतीमा फला तक़हर व अम्मा साइला फला तन्हर व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, कि जिस तरह आप पर एहसानात हुए हैं कि अल्लाह ताला ने आपको यतीमी की हालत में बेहतरीन ठिकाना अता किया और बेहतरीन आपको इल्म अता किया नबुव्वत अता की, तो इसी तरह आप भी यतीम के साथ एहसान करें और जो सवाली कोई आए इल्म का सवाली या माल का सवाली उसके साथ नरमी का सलूक करें, उसको डांटे नहीं। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी जाने वाली नेमतों और एहसानात का शुक्र अदा करने का तरीका बताया जा रहा है, जैसी नेमतें वैसा ही शुक्र, उसी की किस्म का शुक्र। और इस सूरत में भी हम देखते हैं कि जिन एहसानात का जिक्र है बाद में उसी तरह के शुक्र अदा करने की बात है। और यहाँ चूंकि मानवी नेमतें हैं जैसे वही इलाही है और अल्लाह सुबहान तआला ने आप के लिए जो आसानियां की और आपका जिक्र खैर जो बुलंद किया तो उस पर आपको हुक्म दिया जा रहा है कि आप अपने रब की तरफ तवज्जो कीजिए, उसकी इबादत कीजिए, जब फारिग हो जाए तो भी अपने रब की तरफ रगबत कीजिए। इंसान जब किसी भी नेमत का शुक्र अदा करता है तो अल्लाह ताला का वादा है कि वो उस नेमत को बढ़ा देता है और ज्यादा अता करता है। हमें भी अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ तरह की नेमतें और टैलेंट्स दे रखे हैं, बाज़ुकात हम अपने उन टैलेंट्स को फुल कैपेसिटी में इस्तेमाल नहीं करते, नतीजा क्या होता है हमारी सलाहियतों को जंग लग जाता है। लेकिन जितना ज्यादा हम उनको इस्तेमाल करने लगते हैं, जितना ज्यादा हम उनको देने लगते हैं, और खास तौर पर अगर कोई शख्स दीन की दावत देने वाला हो या तालीम देने वाला हो, तो एक उस्ताद या एक दाई जितना ज्यादा अपने मदऊ के साथ या अपने तालिब इल्म के साथ स्टूडेंट के साथ मेहनत करता है, उसके लिए कुर्बानी करता है, उसको सिखाने की और उसको देने की कोशिश करता है, तो उसका इल्म और तजुर्बा उतना ज्यादा बढ़ता चला जाता है। न सिर्फ ये कि इल्म और तजुर्बा बढ़ता है बल्कि शागिर्दों के दिल में उसके लिए मोहब्बत और उसके लिए रिस्पेक्ट और उसकी कदर का जज्बा भी उसी तरह बढ़ता है। हम सब भी अपने अपने वक्त में तालिब इल्म रहे और हम सब जानते हैं कि किस उस्ताद का हमारी नजर में क्या मकाम था, आज तक हमें याद है। तो इसी तरह हमारे शागिर्दों की नजर में भी हर उस्ताद का अपना अपना एक मकाम है, और किसका मकाम और दर्जा और इज्जत और मोहब्बत और कदर ज्यादा होती है जो अपने शागिर्दों के लिए जितना ज्यादा मुखलिस होता है। वो इल्म देने के काम को या नबुव्वत का काम को पेशा नहीं होता, ये एक अल्लाह सुबहानु ताला की नेमत का, अल्लाह ताला के उस एहसान का कि उसने हमें ये सब कुछ अता किया, उसका
شکر ادا کرنا ہوتا ہے، اظہار نعمت کرنا ہوتا ہے، اس کو شیئر کرنا ہوتا ہے، دوسروں کے ساتھ بانٹنا ہوتا ہے، اور انسانوں کی تعلیم و تربیت اور انسانوں کو کچھ بنانا یہ دنیا کا سب سے بڑا کام ہے۔ کیونکہ مادی چیزیں، پتھر توڑ کے گھر بنانا، کوٹ کے بجری سڑکیں بنانا، یہ بھی ایک کام ہے جو نظر آنے والی چیزیں ہیں، لیکن وہ تو ہمارے لیے مسخر ہیں، مطیع ہیں، فرما بردار ہیں، ہم جہاں چاہیں ان کو لگا دیں، جس طرح چاہیں ان کو رکھ دیں، لیکن انسان اتنی آسانی سے بات سننے والے نہیں ہوتے۔ ان کو مولڈ کرنا اور ان کو گھڑنا اور ان کو کچھ بنانا اور ان کو سنوارنا اور ان کو نکھارنا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض منصبی میں سے تھا، اور یہی آپ کے بعد ہر استاد کی ذمہ داری ہے کہ وہ طالب علموں کو صرف انفارمیشن ٹرانسفر کرنے والا نہ ہو، بلکہ ان کے اندر کے پوٹینشل کو، ان کی صلاحیت کو، ان کے اندر پائی جانے والی مختلف جو قوتیں ہیں ان کو نکھارنے اور معاشرے کے لیے اور خود اس شخص کے لیے زیادہ سے زیادہ مفید بنانے والی، اور یہ کام والدین کے بعد استاد ہی کرتا ہے، اور یہ اس کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی۔ تو اس پس منظر کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس سورت کا انشاءاللہ مطالعہ کریں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ احکامات جو اس سورت کے اندر آئے ہیں صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہیں، یا اس کے بعد ان لوگوں کے لیے بھی جو آپ کے طریقے پر چلنے والے ہوں اور آپ ہی کے کام کو آگے لے کر بڑھنے والے ہوں؟ تو حقیقت یہ ہے کہ یہ سب کے لیے ہیں، آپ کے لیے خاص اور ہمارے لیے عمومی طور پر۔ تو آئیے دیکھتے ہیں سورت کو۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، الم نشرح لک صدرک۔ الم کیا نہیں، سوالیہ انداز ہے، اور یہ یقیناً کے معنوں میں ہے، قد کے معنوں میں۔ نشرح، ہم نے کھول دیا۔ شرح کا لفظ ہوتا ہے کسی چیز کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے، جیسے گوشت ہے تو گوشت کے چھوٹے چھوٹے سلائسز کرنا، اس کو کاٹنا۔ تشریح سرجری کے لیے بھی آتا ہے۔ الم نشرح، کیا ہم نے کھول نہیں دیا، لکا آپ کے لیے، آپ کی خاطر، کیا صدرک آپ کا سینہ، کیا ہم نے آپ کی خاطر، آپ کے لیے، آپ کا سینہ کھول نہیں دیا، آپ کے دل کی تنگی کو دور نہیں کر دیا؟ اگر دیکھا جائے تو دنیا میں پائی جانے والی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ انسان کو شرح صدر، سینے کی وسعت، دل کی وسعت، دل کا اطمینان نصیب ہو۔ ڈپریشن کیا ہے؟ دل کا گھٹنا، سینے کا تنگ ہونا، اندر کی تنگی، شح، بخل، انسان کے اندر کی ایسی کیفیات کہ نہ وہ اپنے سے راضی اور خوش اور نہ کسی اور سے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمارے دل کو ہر چیز سے مختلف بنایا ہے، باقی جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں جب ہم کچھ ڈالتے ہیں تو وہ بھر جاتی ہیں، تنگ ہو جاتی ہیں، لیکن دل اگر نرم ہو تو اس میں جتنی بھی علم اور حکمت اور خیر کی چیزیں ڈالی جائیں وہ اتنا ہی زیادہ وسیع ہوتا چلا جاتا ہے، اتنا ہی زیادہ کھلتا چلا جاتا ہے، اتنا ہی اس میں انبساط آتا ہے، اتنی ہی زیادہ اس میں خوشی اور اطمینان آتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ مانوی نعمت ہوتی ہے، ٹینجیبل نہیں ہوتی کہ آپ چھو کے دیکھ سکیں کہ کیا ہے۔ پچھلی صورت میں ٹینجیبل نعمتیں تھیں، لیکن یہاں مانوی نعمتوں کا ذکر ہے۔ الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا؟ جب سینہ کھلتا ہے تو مشکل سے مشکل، پیچیدہ سے پیچیدہ اور کمپلیکیٹڈ معاملات سمجھ میں آنے لگتے ہیں، انسان چیزوں کی تہ تک پہنچنے لگتا ہے، اس کو گہرائی نصیب ہوتی ہے، اس میں وزڈم آتی ہے، اس میں ڈیپتھ آتی ہے، اور انسان دور تک سوچنے لگتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا ویژن آپ دیکھیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے جانے کے لیے دعا کی تھی 2500 سال پہلے، وہ کیسے، ان کو یہ ضرورت کیوں محسوس ہو گئی، اور انہوں نے اپنی دعا میں یہ دعا کیوں شامل کی کہ اللہ ان کے اندر سے ایک شخص ایسا اٹھانا جن کی تعلیم و تربیت کرے؟ ہم ایسی بات کیوں نہیں سوچتے؟ ہمیں ایسے خواب کیوں نہیں نظر آتے؟ اس لیے کہ ہم صرف اپنی ہی ذات کے گرد گھومتے ہیں، سیلفش، دل چھوٹا ہے، نظر کوتا ہے، تنگ ہے، شارٹ سائٹڈ ہے، دور کی چیزوں کو نہیں دیکھ پاتے، صرف قریب کے فائدوں کو دیکھتے ہیں۔ آج مجھے کیا مل رہا ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں، کل میری کوششوں کا صلہ کیا نکلے گا، کیا ملے گا مجھے، اس کی طرف ہماری نگاہ نہیں جاتی۔ لہذا جو لوگ شارٹ ٹرم گولز کے لیے کام کرتے ہیں وہ کوئی بڑا کام کبھی بھی نہیں کر سکتے، اور جو لوگ دور تک سوچتے ہیں، اور وہ وہی سوچتے ہیں جن کے اندر وسعت ہوتی، جن کا دل بڑا ہوتا ہے، جن کی نگاہ دور تک دیکھتی ہے۔ تو الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا؟ آپ کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے خیر اور بھلائی کے رستے کھول نہیں دیے، کیونکہ جب تک دل کھلتا نہیں، یہاں صرف دل کی بھی بات نہیں کی گئی، پورے سینے کی گئی، چیسٹ، اور چیسٹ کے اندر دل، چیسٹ کی جگہ زیادہ ہوگی تو پھر
باقی چیزوں کے اندر بھی وسعت آئے گی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ خاص صلاحیت دی تھی جس کی وجہ سے آپ نبوت کا کام لینے کے قابل ہوئے تھے. اسی لیے قرآن آپ کے قلب پر نازل ہوا تھا اور آپ نے اس کو محفوظ کیا تھا, اسی لیے پھر اس کو صحیح طور پر سمجھ کر آگے بیان کیا تھا, کیونکہ ان سب چیزوں کا تعلق شرح صدر کے ساتھ ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام جب اللہ سبحانہ وتعالی نے ان سے بات کی, ہم کلام ہوئے اللہ تعالیٰ اور ان کو اپنے کام کے لیے چن لیا, واصطنعتک لنفسی, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی رسالات سے نوازا, تو انہوں نے سب سے پہلی دعا کیا مانگی, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, کہ اللہ میرا سینہ کھول دے, یہ ساری بات مجھے بھی سمجھ آئے اور دوسروں کو بھی سمجھ آئے, اور میرا کام آسان کر دے, اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ لوگ بات سمجھ سکیں, اور مجھے میرے گھر والوں میں سے ایک مددگار میرے بھائی ہارون کو عطا کر. تو بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے, من یرد اللہ بہ خیرن یفقہ فی الدین, اور پھر افمن شرح اللہ صدرہ, کیا بھلا وہ جس کا سینہ اللہ نے کھول دیا, فہو علی نور من ربی, اور وہ اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہو. تو جس کا سینہ اللہ تعالیٰ کھول دے, اور خصوصاً جس کو اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے, صحیح راستہ دکھانا چاہتا ہے, تو اس کے بارے میں کیا فرمایا, من یرد ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام, جس کو اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے, اس کو وسعت عطا کر دیتا ہے, اس کے دل میں پھر اسلام کی محبت پیدا ہو جاتی, وہ اس کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے, اور ساری قربانیاں اس کے بعد ہی ہوتی ہیں جب انسان کا سینہ کھل جاتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ سینہ تنگ کب ہوتا ہے, دل تنگ کب ہوتا ہے, جب لوگ ہم پہ باتیں کرتے ہیں, جب لوگ ہمیں ہرٹ کرتے ہیں, تو پھر ان کی طرف سے ہمارا دل تنگ ہو جاتا ہے, پھر ہم معاف نہیں کر سکتے, پھر ہم اپنے دل میں حسد اور بغض اور ان چیزوں کو بھر لیتے ہیں, پھر ہم ان لوگوں کے ساتھ خیر اور بھلائی نہیں کر سکتے. لیکن آپ دیکھیے کہ پیغمبروں کو لوگوں نے کون سا لقب ہے جو نہیں دیا, ساحر, کاہن, مجنون, شاعر, نہ جانے کیا کچھ, لیکن کیا انہوں نے ان باتوں کو دل میں رکھا اور لوگوں سے انتقام لیے اور جوابی کاروائیاں کی, یا ان کو معاف کر کے پھر بھی ان کی ہدایت کی دعائیں کرتے رہے؟ جنہوں نے پتھر مائے طائف کے سفر پر, آپ نے ان کے لیے کیا کیا؟ ان کے لیے بھی دعائیں کی ہر ہر موقع پر, نہ صرف یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلکہ باقی پیغمبروں میں. آج بھی جو شخص واقعی سچے دل سے اسلام کی خدمت کرنا چاہتا ہے, یعنی جس کے دل میں اسلام کی خدمت کا جذبہ ہے, اسے لازمی طور پر اپنے دل کی وسعت کے لیے دعا کرنی, اسے اپنے دل کو کھلا کرنا ہوگا, اسے لوگوں کو معاف کرنا ہوگا, اسے لوگوں کی غلطیوں سے درگزر کرنا ہوگا. اس کے علاوہ بعض لوگوں نے اس کا یہ معنی بھی بیان کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شق صدر کیا گیا تھا, آپ کے سینے کو واقعی لٹرلی کھولا گیا تھا دو مرتبہ, ایک دفعہ بچپن میں اور ایک دفعہ بڑے ہو کر معراج کے موقع پر. اور اس میں کیا ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل آئے, انہوں نے آپ کا سینہ کھولا, ساتھ ان کے سونے کا پیالہ تھا جس میں زمزم کا پانی تھا, آپ کا دل نکالا گیا اور پھر اسے زمزم کے پانی سے دھویا گیا اور واپس اس میں ایمان اور حکمت بھر کے اندر رکھ دیا گیا. تو لٹرلی بھی آپ کے سینے کو کھول کر آپ کو, یعنی کہ آپ کے دل کو صاف کر دیا گیا, اور اس میں کسی کے لیے کسی طرح کبھی کوئی حسد, بغض اور کوئی بھی چیز باقی نہ رہی. اور آج اسی چیز کی ہم سب کو بھی ضرورت ہے کہ ہمارے دلوں میں کسی کے لیے کوئی نفرت اور کوئی بھی حسد اور بغض نہ ہو, لوگوں کو معاف کرنا جانے اور خوش رہیں, مطمئن رہیں. ایسے ہی دلوں کے اندر ایمان آتا ہے, ایمان بڑھتا ہے, ایمان کی زینت ہوتی ہے, اور پھر ایسے ہی لوگوں کو ہدایت ملتی ہے, حق کی معرفت ملتی ہے. تو الم نشرح لک صدرک, جب سینہ کھلتا ہے تو انسان تقدیر پر بھی راضی ہو جاتا ہے, انسان چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کے بیٹھ نہیں جاتا, انسان اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتا, انسان تقدیر پر راضی ہو جاتا ہے, انسان کا پھر عبادت میں دل لگتا ہے, عبادت کی طرف لپکتا ہے, عبادت کی طرف دوڑتا ہے, نماز پھر قرۃ عین لگتی ہے, آنکھوں کی ٹھنڈک لگتی, نماز پھر بوجھ نہیں لگتی, اللہ تعالیٰ کے کسی بھی حکم کو اپنانا مشکل نہیں لگتا, اور یہ صرف اس وقت ہوتا ہے جب انسان کا سینہ کھل جاتا ہے. الم نشرح لک صدرک, اور پھر کوئی بات سمجھنے میں رکاوٹ نہیں آتی, انسان بنا کہے دوسرے کی باتیں سمجھنے لگتا ہے, اسے دوسروں کی ضروریات نظر آنے لگتی ہیں, وہ دوسروں کی کیئر کرنے لگتا ہے. دوسری نعمت جس کا ذکر کیا گیا, وَوَدَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ, اور ہم نے اٹھا دیا آپ سے, ہٹا دیا آپ سے, وزرک آپ کا بوجھ. ودع ان کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو اٹھا لینا, اور وزر کہتے ہیں بھاری بوجھ کو,
اور وزر قرآن مجید میں گناہ کے معنی میں بھی آتا ہے، غم کے معنی میں بھی. اب یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے بوجھ ہٹا دیے گئے، اور یہاں پر آپ دیکھیں سورۃ الدحیٰ میں جو انداز تھا وہ کیا تھا کہ الم یجد کا یتیمن، سیکنڈ پرسن، الم یجد کا یتیمن، کیا اس نے آپ کو یتیم نہ پایا، فآوا، ووجدک ضالاً فہدا، ووجدک عائلاً فأغنا. لیکن یہاں زیادہ پرسنل انداز ہے، ووضعنا عنک وزرک، ہم نے آپ کا بھاری بوجھ آپ سے ہٹا دیا. اس بوجھ سے مراد کیا ہے؟ اس کے کئی معنی لیے گئے ہیں. نمبر ایک یہ کہ آپ کے دل پر نبوت سے پہلے جو ایک خاص بوجھ تھا، آپ کے ذہن میں کچھ سوالات تھے جن کا آپ جواب چاہتے تھے، آپ زندگی میں کچھ کرنا چاہتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے شہر کو چھوڑ کر پہاڑ پر چلے جاتے، حرا میں چلے جاتے تھے. تو جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو قرآن دیا، نبوت دی، تو آپ کے سوالوں کے جواب آپ کو ملنے لگے اور آپ کے بوجھ آپ سے دور ہو گئے. اسی طرح یہ معنی بھی کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی کے نازل ہونے کے بعد ایک خاص کیفیت طاری ہو گئی تھی، آپ کے اندر ایک خوف کی کیفیت تھی، آپ واپس گئے اور آپ اپنی بیوی سے کہنے لگے کہ آپ مجھے کمبل اڑھا دیں، چادر اڑھا دیں. اور پھر حضرت خدیجہ جو تھی انہوں نے آپ کی کیئر کی، آپ کا خیال رکھا، آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہترین مددگار دیے. آپ کے پیغام پر سب سے پہلے حضرت خدیجہ ہی ایمان لے آئیں، پھر اسی طرح حضرت ابو بکر جو آپ کے دلی دوست تھے وہ آپ پر ایمان لے آئے. تو یہ جو وحی کی کیفیت تھی اور یہ جو فرشتے کو دیکھ کر آپ پر ایک خوف اور ایک بوجھ پڑ گیا اور آپ پر ایک پریشانی آ گئی، اور پھر کچھ عرصے کے لیے جیسے وحی کا سلسلہ منقطع بھی ہوا، اس میں بھی آپ پر پریشانی آئی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ سارے بوجھ آپ سے ہٹا دیے، وہ پریشانیاں آپ کی دور کر دی. اسی طرح یہ معنی بھی کیا جاتا ہے کہ نبوت سے پہلے کے 40 سال جو آپ کے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں نہیں گزرے تھے، جس کا آپ کو ملال تھا، تو وہ کیفیت بھی آپ سے دور کر دی گئی. پھر اسی طرح یہ معنی بھی کیا گیا ہے کہ خلاف اولا جو کام آپ سے ہوئے، خلاف اولا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پیغمبر کا درجہ اور مقام بہت بڑا ہوتا ہے. جیسے ایک مقولہ ہے نا کہ حسنات الابرار سیئات المقربین، جو نیک لوگوں کی نیکیاں ہوتی ہیں وہ مقربین کے غلطیاں شمار ہوتی ہیں، یعنی جو اللہ کے خاص اور مقرب بندے ہوتے ہیں ان کے لیے سٹینڈرڈ بہت ہائی ہے کہ ان کا اخلاق بھی عظیم ترین ہو اور ان سے چھوٹا سا بھی کوئی قصور، کوتاہی، کمی بیشی نہ ہو. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان بھی تھے. جیسے عبس و تولی میں آیا کہ ایک شخص آپ کے پاس آیا کچھ پوچھنے کے لیے، آپ نے تھوڑی سی اس سے بے رخی برتی، تو یہ بے رخی کیا تھی؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نگاہ میں ایک قصور تھا آپ کا. تو وزر کا معنی قصور بھی کیا گیا، تو اللہ تعالیٰ نے وہ بھی آپ کا اگلے پچھلے سب قصور معاف کر دیے اور آپ کے بوجھ آپ سے ہٹا دیے. وَوَدَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ، وہ جس نے آپ کی کمر توڑ دی، یعنی آپ کو جس کا بہت زیادہ بوجھ محسوس ہوتا تھا. نقیض ہوتا ہے کسی چیز کو اس طرح توڑنا کہ اس میں سے کڑکڑانے کی آواز ہو، یعنی کڑکڑاہٹ، جیسے چارپائی کے اوپر اگر زیادہ لوگ بیٹھ جائیں تو کیا ہوتا ہے، یا کبھی کرسی کے اوپر کوئی بھاری شخص بیٹھ جائے تو اس کے اندر سے جو آواز نکلتی ہے نا، تو وہ کیا کہلاتی ہے؟ نقیض کہلاتی ہے. تو انقضا ظہرک، یعنی جس نے آپ کی پیٹھ کو بوجھل کر دیا تھا، آپ کے اوپر ایسی ذمہ داری آ پڑی تھی کہ آپ اس کی وجہ سے بہت دبے ہوئے یا آپ بہت اس کی وجہ سے بوجھل محسوس کر رہے تھے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہ بھی آپ سے دور کر دیا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور آپ کا ذکر خیر بلند کر دیا، یعنی آپ کو شہرت عطا کی، آپ کو بلندی عطا کی. نہ صرف یہ کہ آپ کو، بلکہ آپ کے ذکر کو، یعنی آپ کے نام کو، آپ کے مقام کو، آپ کے درجے کو بہت بلندی ملی. اور اس کے لیے ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور کہا کہ آپ کا رب کریم پوچھتا ہے کہ آپ کیا جانتے ہیں کہ میں نے آپ کے ذکر کو کس طرح بلند کیا ہے، رفعنا لک ذکرک کیسے ہوا؟ میں نے جواب دیا کہ اس حقیقت کو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کے ذکر کی بلندی کی کیفیت یہ ہے کہ جہاں میرا ذکر کیا جائے گا وہاں آپ کا بھی ذکر کیا جائے گا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی. اب اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب ایک شخص مسلمان ہوتا ہے تو کیا پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ اور
محمد الرسول اللہ، یعنی اسلام میں انٹر ہونے کے لیے جو کلمہ پڑھا جاتا ہے، اسی طرح اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ پانچ وقت جو نماز ہوتی ہے اذان، اس میں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ، پھر نماز میں تحیات، اور پھر اس کے بعد درود شریف، اس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا ہے. پھر اسی طرح جب بھی، جہاں بھی، جو بھی آپ کا نام لے، ساتھ آپ کے اوپر درود و سلام بھیجے، پڑھنے والا بھی اور سننے والا بھی. یہ بھی آپ کے ذکر کی بلندی اور آپ کی قدردانی ہی کا ایک ذریعہ ہے. پھر اسی طرح اور کون سے مواقع جہاں آپ کا ذکر خیر بلند ہوتا ہے، یعنی آپ کے دنیا میں جتنے بھی چاہنے والے، وہ دشمنوں کے پروپیگنڈے سے متاثر نہیں ہوتے. آپ دیکھیے اس وقت کتنی ہی ایسی ویب سائٹس ہیں اور کتنے ہی ایسے فورمز ہیں کہ جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بہت عجیب و غریب قسم کی باتیں کی جاتی ہیں. ایک عام مسلمان بھی جب ان کو پڑھتا ہے تو وہ یقین نہیں کرتا، یا ایک دم غصے میں بھی آ جاتا ہے، اور اس کے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جاگ اٹھتی. اور جس محفل میں بھی اور جہاں بھی آپ کا ذکر کرتا ہے کوئی بھی مومن، وہ محبت سے، عقیدت سے اور احترام سے ہی آپ کا ذکر کرتا ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ دنیا میں شاید ہی کوئی ہو کہ جس کو آپ کے بارے میں علم نہ ہو، آپ کی خبر نہ ہو، اور کوئی بھی شخص، خواہ وہ یہودی ہو یا عیسائی ہو یا کوئی اور ہو، اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ آپ پر ایمان نہ لائے. آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے. آپ پر جو کتاب نازل ہوئی قرآن مجید، وہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہے. باقی انبیاء کے معجزات ان کے ساتھ ہی دنیا میں سے ختم ہو گئے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ کیا ہے؟ قرآن مجید. یعنی جہاں قرآن کا ذکر آتا ہے وہاں آپ کا ذکر آتا ہے کہ آپ پر نازل ہوا. اور پھر اس طرح بھی آپ کا ذکر خیر ہوتا ہے، آپ کے درجات میں بلندی ہوتی ہے. جمعے کو خطبہ دیا جاتا ہے یا کوئی بھی لیکچر دیا جاتا ہے تو ہم شروع میں کیا کہتے ہیں؟ نحمدہ و نصلی، اللہ کی حمد و ثنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، آپ پر درود و سلام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں جو ہیں ان کو جس طرح محفوظ کیا گیا اور اس کے لیے جو کوششیں ہوئیں اور لاکھوں لوگوں نے اس میں جو محنتیں کی، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بلند کرنے کا ذریعہ ہے. کیونکہ آپ کا کلام باقی لوگوں کے کلام سے بہت مختلف، یعنی آپ کی جو گفتگو تھی، آپ کی جو احادیث ہیں، اوتی تو جوامع الکلم، اور اسی طرح کچھ اور بھی خصوصیات، یعنی اس پر کتابیں بھی لکھی گئی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص خصائص کیا تھے جس کی وجہ سے آپ کا درجہ باقیوں کے مقابلے میں بلند ہے. ورفعنا لك ذکرک، اب کرنا کیا چاہیے؟ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، آپ کو تسلی دی جا رہی کہ یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی بھی ہے. تنگی کیا تھی؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت کا کام کرتے تھے، یعنی لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتے تھے، تو لوگ آپ کی بات نہیں مانتے تھے. خصوصاً مکہ میں، یہ سورت مکی ہے، مکہ میں آپ کی بہت مخالفت ہوتی تھی. تو اس میں آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ عسر کے ساتھ یسر بھی ہے، ساتھ ہی ہے، یعنی جہاں تنگی ہے وہیں آسانی بھی ہے. یہ نہیں کہا کہ تنگی کے بعد آسانی ہے، بلکہ جہاں مشکل ہوگی وہاں آسانی بھی ہوگی. یعنی جب آپ لوگوں کو اسلام کی بات بتائیں گے تو کچھ لوگ انکار کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ اس دعوت کو قبول بھی کریں گے، وہ آپ کے ساتھی بنتے چلے جائیں گے، آپ کے مددگار ہوں گے، آپ کے سپورٹرز ہوں گے، آپ کے ساتھ بڑے بڑے کام کریں گے مل کر. تو یہ آپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں گے، آپ کے لیے خوشی کا سبب ہوں گے. لیکن یہ خوشی کب نصیب ہو سکتی ہے؟ جب آگے بڑھ کر آپ ان کو اسلام کی طرف بلائیں گے اور ان کو دین کی تعلیم دیں گے. تو آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اس میں سبق ہے اور ہم سب کے لیے بھی. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اور پھر إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، تکرار ہے، یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی. اس میں آپ دیکھیے دونوں لفظ جو ہیں ان میں ایک کے ساتھ ال آیا ہے اور ایک تنوین کے ساتھ آیا. ال جو ہے جب کسی لفظ پر آ جاتا ہے تو وہ لفظ کیا ہو جاتا ہے؟ خاص، پراپر ناؤن ہو جاتا ہے، یعنی کسی خاص چیز کی طرف اشارہ ہے. لہذا دونوں دفعہ العسر ہے، ان دونوں کا مطلب ایک ہی ہے. لیکن یسرا، یسر کیا ہے؟ یسرن اسم نکرہ. نکرہ میں کیا پایا جاتا ہے؟ میں کئی دن سے اب یہ لفظ دہرا رہی ہوں، کیا پایا جاتا ہے؟ تفخیم. تفخیم، تفخیم کیا ہوتا ہے؟ فخامہ کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کو بڑا کرنا. تو یسر کیا ہے؟ یسر زیادہ ہے، تنگی کا موقع کم ہے. آپ دیکھیے کہ عموماً کیا ہوتا ہے، کوئی بھی کسی بھی چیز میں جب ہم تنگ ہوتے ہیں یا مشکل وقت ہوتا ہے یا ہم بیمار ہوتے ہیں یا کچھ، تو وہ مواقع یا اوقات کم ہوتے ہیں، لیکن عام طور پر جو ایک طرح سے نارمل حالات ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں. کہیں چوٹ لگتی ہے، درد ہوتی ہے، کہ خون بہتا ہے، کچھ ہوتا ہے، تو تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتا ہے، چلی جاتی ہے وہ تکلیف. تو فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اور اس میں آپ دیکھیے کہ درمیان والا جو عسر ہے اس کے دونوں طرف یسر کا لفظ ہے،
तो इसीलिए कहा गया कि दो युसर जहाँ इकट्ठे हो जाए उसर उन पे गालिब नहीं आ सकता। यानी आसानियां दो है, तंगी एक है, तो दो जो है वो एक पे भारी होंगे। तो तंगी से आप ना घबराएं, मुश्किलात से आप ना घबराएं। और वैसे भी अल्लाह सुभान व तआला मुश्किलात के बाद आसानी करते हैं, सैयद अल्लाहु बाद उसरी युसरा। लेकिन ये कब होगा, ये आसानियां कब होंगी? ये आसानी उस वक्त होगी जब आप एक के बाद एक काम किए चले जाएंगे, मेहनत करेंगे। जब तक इंसान मुश्किल में नहीं पड़ता आसानी नहीं होती। अगर कोई ये कहे कि आसानी के साथ आसानी हो जाए तो ये फितरत का कायदा ही नहीं, मुश्किल के साथ आसानी। लिहाजा जो शख्स जिंदगी में आसानी चाहता है उसे क्या करना होगा, मुश्किलों से गुजरना होगा। जो मुश्किलों से गुजरते चले जाते हैं वो बहादुर हो जाते हैं। अगर आप रोज एक्सरसाइज करते हैं तो फिर एक वक्त आता है कि वो एक्सरसाइज भी आपको नहीं थकाती और बड़े से बड़ा भारी काम वो भी आपको नहीं थकाता, क्योंकि आपका स्टैमिना बिल्ड हो चुका होता है। लेकिन अगर आप सुस्ती के मारे लेटे रहे, सोए रहे, कोई काम ना करें तो क्या होगा, क्या होगा नतीजा? आप कुछ भी ज्यादा नहीं कर सकेंगे, कोलैप्स कर जाएंगे, आपके मसल डेड हो जाएंगे, आप कोई भारी काम नहीं कर सकेंगे। फिर आप देखिए कि एक शख्स जिसने बचपन से बहुत मुश्किलात देखी हो, बड़े होकर उसका हौसला इतना बुलंद होता है कि बड़ी बड़ी बातें उसके नजदीक कुछ भी नहीं होती, वो कहते ये भी कोई बात है। लेकिन एक शख्स जिसकी जिंदगी बहुत आसानियों में गुजरी, उसने कोई तंगी का वक्त ना देखा हो, तो वो छोटी सी मुश्किल से भी बहुत ज्यादा घबरा जाता है, उसका मुकाबला नहीं कर सकता। इसी तरह जो लोग अपना जहन इस्तेमाल करते रहते हैं, अपना दिमाग इस्तेमाल करते रहते हैं, मतलब आप मैथमेटिक्स है या कोई भी सब्जेक्ट है, आप उसको पढ़ते रहे, करते रहे, करते रहे, करते रहे, वो इतना आसान हो जाता है कि फिर आपकी टिप्स पर आ जाते, उतनी ही आपके अंदर तेजी आ जाती। लेकिन अगर आप किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ना ही छोड़ दें, पढ़ाना ही छोड़ दें, चाहे आप उसके मास्टर ही क्यों ना हो या जिस सब्जेक्ट में आपने मास्टर्स किया हो, उसमें भी आप जीरो हो जाते हैं, कुछ भी याद नहीं होता, क्योंकि आपने उसको पढ़ा नहीं, उसके लिए तकलीफ नहीं उठाई। जब उठा रहे थे, जब आप उसे बहुत आगे थे, तो कोई भी चीज जिंदगी में तंगी के साथ ही आसानी की तरफ जाती है, आसानी के साथ आसानी नहीं। और इसमें आप देखिए कि मसलन मुख्तलिफ तकलीफें इंसान पर जब आती, मसलन बीमारी एक तंगी की हालत है, उसमें आसानी क्या होती, क्या क्या आसानियां हो जाती है बीमारी में? नमाज छोटी हो जाती है, लेट के पढ़ते हैं, तयम्मुम कर लेते हैं, कितने लोग आपका ख्याल रखते हैं, वो जो आपको दिनों तक नहीं पूछते वो आपका हाल पूछने आ जाते हैं, आपकी इबादत करने आ जाते हैं, आपसे मुलाकात करने आ जाते हैं। और क्या होता है, दुआएं आपकी भी कबूल होती है और दूसरे आपके लिए दुआएं करने लगते हैं, वो आपको जो दुआ में याद नहीं थे आप उनकी दुआ में आ जाते हैं, और इतनी ज्यादा फिर दुआएं करते हैं। बच्चा बीमार हो जाए तो माँ की दुआओं का हाल देखे, माँ बीमार हो जाए तो बच्चे की दुआओं का हाल देखे। तो ये सारी आसानियां किसके साथ है? उस एक बीमारी की मुश्किल के साथ। रेस्ट भी मिलता है इंसान को, सारी जिम्मेदारियां कामों को इंसान छोड़ के सोया रहता है, जाम तौर पर आपको सोने का वक्त नहीं मिलता। जो नॉर्मल रूटीन में आप काम काज कर रहे होते हैं वो सवाब भी आपको साथ साथ मिल रहा होता है। फइन्नमा अलुसरी युसरा, इन्नमा अलुसरी युसरा, अब करने का काम क्या है, युसर कब होगी? फइजा फरगता फंसब, जब आप फारिग हो तो क्या करें, मेहनत करें। ये अजब कॉन्सेप्ट है, हम जब फारिग होते हैं, टर्म खत्म होती है, सेशन खत्म होता है, तो फिर हम हॉलीडेज करते हैं, आराम करते हैं, रिलैक्स करते हैं, काम काज छोड़ देते हैं, सोए रहते हैं। संडे का दिन कैसे गुजारते हैं, काम कम करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुक्म दिया गया, फइजा फरगता फंसब, जब आप एक काम से फारिग हो जाए तो दूसरे में आ जाए। मसलन अगर आप जिहाद के काम से फारिग हुए, तालीम के काम से फारिग हुए, तो अल्लाह के जिक्र और नमाज और तहज्जुद की तरफ। अब देखिए कि सारा दिन आपके काम होते थे और फिर रात होती थी तो आप इबादत में खड़े हो जाते थे, लेकिन उसी से तो आपके दर्जे बुलंद हुए कि आपको मकाम महमूद मिला। तो जो शख्स मेहनत करता है उसी को बुलंदियां मिलती हैं। और यही सबक हम सब के लिए है कि काम के बाद आराम नहीं, काम के बाद काम और फिर काम और फिर काम। बस काम की शक्ल बदल जाएगी, वही रिलैक्सेशन है, क्योंकि जब आप एक काम कर करके थकते हैं ना तो दूसरा काम शुरू कर देते हैं, तो आप क्या करते हैं, उस पहले काम की थकावट से निकल आते हैं और दूसरे काम की थकावट जब दूसरे से थकते हैं तो आप फिर एक और काम शुरू कर देते हैं। तो वो जो बदल बदल के आप काम करते रहते हैं उसमें आपके लिए आसानी हो जाती है। फन सब का एक मतलब नसब करना भी होता है, नसब करना मतलब गाड़ना भी होता है, यानी जब आप बाकी कामों से फारिग हो जाएं तो फिर अल्लाह की इबादत के लिए खड़े हो जाएं। आप कितना काम करते थे, कितना खड़े होते थे, पांव सूज जाते थे। जब आपको कहा गया कि आपके तो अगले पिछले सारे गुनाह माफ हो गए हैं, तो आपने क्या फरमाया, अफला अकून अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा न बनूं? हम शुक्र कैसे अदा करते हैं, सिर्फ जबानी कलामी? क्या किसी नेमत के मिलने पर हम पहले से ज्यादा अल्लाह की तरफ रागिब होते हैं, कोई भी नेमत दीन की दुनिया की? और फन सब उस मेहनत को कहते हैं जो इंसान को थका दे, थका देने वाली मेहनत। फारिग हो तो थका देने वाली मेहनत करें। इसीलिए आप देखें कि वेस्ट में क्या कॉन्सेप्ट है, लोग सारे दिन के काम के बाद सीधा कहाँ जाते हैं,
जिम जाते हैं और जिम जाके क्या करते हैं, वर्कआउट करते हैं, वो पसीना बहने लगता है और हम कहाँ जाते हैं, बिस्तर पे जाते हैं, खाने पे जाते हैं, काम के बाद काम, सख्त मेहनत। अब देखिए, फइजा फरख्त फंसब, इसे किसने ले लिया जो आज दुनिया में तरक्की कर गए, और हम जो उल्टे चल रहे हैं पीछे ही जा रहे हैं, उल्टा चलने वाले पीछे जाते हैं। हमने इस कुरान को समझा ही नहीं और इसके मुताबिक अमल किया ही नहीं। वह इला रबी का फरगब, सिर्फ वर्कआउट करके थकना मुराद नहीं है, बल्कि अपने रब की तरफ रगबत करना है, अपने रब की तरफ रुजू किया। अब देखिए कि इंसान जिससे मोहब्बत करता है ना, तो जब इंसान थक जाता है ना, तो फिर उसका क्या दिल चाहता है, अब उससे बात करे, अब उससे मुलाकात करे। तो जो अल्लाह से मोहब्बत करता है वो दुनिया के काम काज से जब थकता है तो नमाज की तरफ रागिब होता है, ताकि अल्लाह से बात करे, अल्लाह का जिक्र करे, अल्लाह को याद करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा को क्या सिखाया था, सारे दिन के काम कार करके थक जाती थी, खादिम दिया या कुछ और, तस्बीहात, ये तस्बीहात पढ़ लिया करो, थकावट दूर हो जाएगी। और वाकई आप भी पढ़ के देखिए, इला रब्बिका फरगब, थकावट दूर हो जाएगी, इंसान बिल्कुल रिलैक्स हो जाता है। जब इंसान और काम कर करके थक जाता है ना, तो मैं तो हमेशा समझती हूँ कि नमाज रिलैक्स करने के लिए आती, जिक्र भी हो रहा होता है, एक्सरसाइज भी हो रही होती, जब आप पढ़ के उठते हैं तो बिल्कुल यूं रिलीफ मिलता है जैसे वबदाना अन का विजरक, सारे बोझ उतर गए, सारे गिले शिकवे खत्म, जो मुश्किलात है उनके लिए दुआ कर ली, अल्लाह ताला के आगे रो धो लिए, दिल के बोझ भी उतर गए, जिस्मानी बोझ भी उतर गए, वैसे भी कि कोई है हमारी सुनने वाला, तो ये उसी को नसीब होता है जो अल्लाह की तरफ रगबत करता है। इसी तरह बाज़ इसका माना ये भी लिया है कि नमाज पढ़ने के बाद फिर आप एकदम उठ ना जाएं, बल्कि नमाज के बाद की अज़कार करें। इसी तरह दुनिया के कामों के बाद इबादत करें, इबादत के बाद दुनिया के काम करें, यानी एक काम के बाद दूसरा काम, इस तरह एक बैलेंस होता है। क्योंकि बहुत से लोग जो दीन की दावत देते हैं बस वो पढ़ने पढ़ाने में लगे रहते हैं, इबादत से गाफिल हो जाते हैं। इबादत इक्वली इम्पॉर्टेंट है, जिक्र अजगार इक्वली इम्पॉर्टेंट है, नतीजा क्या होता है, तरह तरह की मुश्किलात का शिकार हो जाते, फिर वो एक रूहानी स्ट्रेंथ और ईमानी कुव्वत नहीं होती, लिहाजा वो आने वाले चैलेंजेस और मुश्किलात का मुकाबला नहीं कर सकते। वो जो बड़े जज्बों के साथ एक काम शुरू होता है वो क्या होता है, नीचे बैठ जाता है और इंसान पीछे हटने लगता है। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि इंसान दुनिया का काम और उसके साथ साथ इबादत का काम, दीन की तबलीग का काम और उसके साथ साथ अल्लाह का जिक्र और इबादत, ये परफेक्ट बैलेंस कायम कर देता है। वरना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अबना आदम, ए आदम के बच्चे, तफर्रग लि इबादती, अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं, ए आदम की औलाद, मेरी इबादत के लिए फारिग हो, वक्त निकालो, अमलाउ कल्बक गिनन, मैं तुम्हारे दिल को गिना बेनियाजी से भर दूंगा, दिल को राहत दे दूंगा, वमला यदई का रिस्कन, और तेरे दोनों हाथ रिस्क से भर दूंगा, रिस्क दूंगा तुम्हें, यबना आदम, ए आदम के बेटे, ला तबा अदमिन्नी, मुझसे दूर ना होना, इबादत से मुंह नहीं मोड़ना, फअमला कल्बक फकरन, वरना तेरे दिल को मोहताजी से भर दूंगा, हर वक्त तुम्हें गम परेशानी लगी रहेगी कि मेरे पास कुछ नहीं, मेरी ये भी जरूरत है, ये भी, इस चीज का क्या होगा, उस काम का क्या होगा, ये जरूरत कहाँ से पूरी होगी, फिक्र फिक्र फिक्र, वमला यदई का शुगलन, और तेरे दोनों हाथ काम से भर दूंगा, तुझे कामों से फुर्सत नहीं मिलेगी और तेरे दिल को परेशानी से निजात नहीं मिलेगी, क्यों, इसलिए कि तू इबादत के लिए वक्त नहीं निकालता। तो हम सबको परेशानी और सख्त मसरूफियत से बचने के लिए अपनी इबादत के लिए वक्त निकालना लाजिम है। और इसमें आप देखिए, खास तौर पर फजर के वक्त नमाज, अजकार, कुरान की तिलावत, दिन का आगाज अल्लाह की इबादत से हो, क्योंकि अगर उसमें अल्लाह की इबादत का अंसर शामिल नहीं तो फिर इंसान तकलीफात से निजात नहीं पा सकता। कुछ लोग जब उनको दुनिया में मुश्किलात आती हैं तो अल्लाह से और दूर हो जाते हैं, कुछ लोग अल्लाह की तरफ रागिब होते हैं। अब कल ये किसी ने मुझे फोन किया कि मेरा एक भाई है, हाफिज़े कुरान है, लेकिन दीन से दूर हो गया है, क्योंकि उसको कोई जॉब नहीं मिली, उसको बीमारी लाहक हो गई वगैरह वगैरह, अब नमाजों में भी कोताही है और कुरान भी नहीं पढ़ता। मैंने कहा उसका हल सिर्फ यही है कि वो इन दो चीजों की पाबंदी शुरू करे, सारी मुश्किलात दूर हो जाएंगी। और दूसरा भाई कहते हैं उसको भी परेशानी आई थी, लेकिन वो और ज्यादा अल्लाह की तरफ रागिब हो गए, जॉब भी अच्छी मिल गई और वैसे भी खुशहाल मुतमईन है, जिंदगी भी ठीक गुजर रही। ये जो जिंदगी में परेशानियां आती इसलिए है कि अल्लाह ताला क्या चाहता है कि बंदे थोड़ा वक्त मेरे लिए भी निकालो, क्योंकि अल्लाह ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया। और जब हम उसमें डंडी मारते हैं, सिर्फ फर्ज पर इक्तफा करते, सुन्नत और नफल की तरफ जाते ही नहीं, यानी इजाफ रख्त फनसब में ये भी माना लिया गया है कि फर्ज नमाज के बाद सुन्नतों का एहतमाम करो, नफलों का एहतमाम करो, सिर्फ फर्ज पर इक्तफा न करो। तो जब हम फराइज में डंडी मारने लगते हैं तो हमारे काम खत्म ही नहीं होते, थकावट खत्म ही नहीं होती और परेशानियां खत्म ही नहीं होती। तो हल किस में है, इबादत में। हम सब सोचें कि अपनी फुर्सत के औकात को कैसे गुजारते हैं।
کامیاب وہی ہے جو فراغت کے لمحات کا بیسٹ استعمال جانتا ہو، بہترین استعمال جانتا ہو. وقفات التدبریہ میں نمبر 7 ہے، الم نشرح لك صدرك وانما خص الصدر، یہاں صدر یعنی سینے کو مخصوص کیا گیا ہے، لانه محل احوال النفس من العلوم والادراکات، کیونکہ وہ دل کے حالات، نفس کے احوال کا ٹھکانہ ہوتا ہے، یعنی سارے غم، پریشانیاں، دکھ، خوشیاں، ہر چیز دل میں ہی ہوتی، سینے میں ہی ہوتی ہے. والادراکات اور جتنے بھی ہمارے پرسپشنز ہیں وہ سب بھی. والمراد، مراد کیا ہے؟ الامتنان علیہ صلی اللہ علیہ وسلم بفتح صدرہ وتوسعہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کے احسان کا ذکر ہے آپ کے سینے کے کھلنے اور اس کے وسیع ہونے، ایکسپینڈ ہونے کے بارے میں. حتی قام بما قام به من الدعوہ، اسی وجہ سے آپ دعوت کے کام کو اچھی طرح انجام دے سکے، اس کو قائم کر سکے. وقدر علی ما قدر علیہ، اور وہ قادر ہو سکے جس پر بھی وہ قادر ہوئے، من حمل آبا النبوت، نبوت کے بوجھ اٹھانے کے، وحفظ الوحی، اور وحی کی حفاظت یا اس کو یاد کرنے کے. یعنی اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا اتنا بڑا 23 سال کے اندر، اس دل کی وسعت، سینے کی وسعت کی وجہ سے ہی کر سکے. بڑا شخص وہ ہوتا ہے جس کا سینہ اور دل بڑا ہوتا ہے، چھوٹا پن دل کا چھوٹا پن ہوتا ہے. وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو دل کی تنگی سے بچایا گیا وہی دراصل کامیاب ہونے والے ہیں. السؤال، لماذا خص الصدر في الآية الكريمة وما المراد بذلك، اس آیت کریمہ میں، آیت کریمہ صرف لا الہ الا انت سبحانک نہیں، ہر آیت آیت کریمہ ہوتی، اس معزز آیت میں سینے کو کیوں خاص کیا گیا ہے اور اس سے مراد کیا ہے؟ کیونکہ سارے ہمارے جو احساسات، جذبات، سارے کے سارے دل سے متعلق ہوتے ہیں، سینے سے متعلق ہوتے ہیں، اور پھر اس سے مراد یہ ہے کہ سینے کی وسعت کے ساتھ ہی انسان وسیع کاموں کے قابل ہوتا ہے. نیکسٹ پیج کو دیکھیے، فَإِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا، فَالْعُسْرُ وَإِنْ تَكَرَّرَ مَرَّتَيْنِ فَتَكَرَّرَ بِلَفْظِ الْمَعْرِفَةِ فَهُوَ وَاحِدٌ، عسر اگرچہ دو بار آیا ہے لیکن معرفہ آیا ہے، ال کے ساتھ آیا ہے، اس لیے اس کا ایک ہی معنی ہوگا، یعنی عسر ایک ہی شمار ہوگا دونوں آیتوں میں. وَالْيُسْرُ تَكَرَّرَ بِلَفْظِ النَّكِرَةِ، اور یسر جو ہے نکرہ کے طور پر آیا ہے دو بار، فَهُوَ يُسْرَانِ، تو معنی دو آسانیاں ہوگا. فَالْعُسْرُ مَحْفُوفٌ يُسْرَيْنِ، عسر یسرین دو آسانیوں کے ساتھ گھرا ہوا ہے، یسرن قبلہ وَيُسْرٌ بَعْدَهُ، پہلی آسانی اور بعد کی آسانی. فَلَنْ يَغْلِبَ عُسْرٌ يُسْرَيْنِ، عسر دو آسانیوں پہ غالب آ ہی نہیں سکتا. السؤال، اليسر اوسع من العسر، یسر عسر سے زیادہ وسیع ہے، وضح ذلك في ضوء هاتين الآيتين، ان دو آیتوں کی روشنی میں اس کی وضاحت کیجیے. پیچھے وضاحت ہو چکی ہے. پھر اس میں معنی الکلمات میں دیکھیے، انقضا کا معنی ہے اثقل، بوجھل ہو گیا. فرغتا، فرغتا کا معنی من اشغال الدنیا، دنیا کی مصروفیات سے جب آپ فارغ ہوں. فانصب، فجد في العبادة، عبادت میں محنت کیجیے. فرغب، فتوجہ، وطلب وتدرع، توجہ کیجئے، طلب کیجئے اور آہوزاری کیجئے. عمل بالآیات میں، اشغل احد اوقاتک فراغک بعبادت، اپنی فراغت کے اوقات میں سے کسی وقت کو عبادت میں لگا لیجئے، مشغول کر لیجئے. فاذا فرغت فانصب والى ربک فارغب، ایک چھوٹی سی چیز سیلف انالیسس کے لیے کہ اپنی زندگی میں پائی جانے والی کسی بھی تکلیف یا کسی بھی مشکل کو لکھیں، اور پھر اس مشکل کے ساتھ آپ کو کیا کیا آسانیاں ملی یا اس مشکل کی وجہ سے، اس کو بھی لکھ، مشکل کیا ہے اور اس کے ساتھ آسانی کیا ہوئی. دوسری چیز، فارغ وقت کب ہوتا ہے اور اس میں آپ کیا عبادت کر سکتے ہیں، اپنی موجودہ عبادت میں کچھ نہ کچھ مزید انکریز کریں، اضافہ کریں. استاذہ میں یہ سوچ رہی تھی کہ یہ ہمیں واقعی غور کرنا چاہیے، کیونکہ بہت سارے ہمارے ایسے اوقات ہوتے ہیں جو بیسیکلی فارغ ہوتے ہیں لیکن ہم ان کو فارغ سمجھ نہیں رہے ہوتے. جیسے ٹریولنگ کا اگر بہت سارا لمبا ٹائم ہے نا، بالکل، تو ہم یعنی اس میں ہم کتنا کچھ کر سکتے ہیں نا، لیکن ہم اس میں نہیں کرتے کیونکہ ہمارا کچھ پلان نہیں ہوتا کہ ہم نے اس میں کچھ پڑھنا ہے یا کچھ ذکر کرنا ہے یا کچھ عبادت کرنا ہے. یہ ہمارے ہی ملک میں ہے عام طور پر، افسوس کے ساتھ اس وقت کے ہم مسلمانوں کی حالت ہے. ورنہ اگر آپ ویسٹ میں جائیں، کسی بس میں ٹریول کریں، ٹرین میں کریں، لوگ نیوز پیپرز، کتابیں، مختلف چیزیں پڑھتے ہی نظر آئیں، ہر شخص کچھ نہ کچھ کر رہا ہوگا، یعنی سفر کے وقت کو استعمال کرنا. اسی طرح کسی بھی انتظار کے وقت کو، ڈاکٹر کے پاس انتظار کر رہے ہیں، گاڑی کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں، کسی شخص کا انتظار کر رہے ہیں، اس وقت کو بھی آپ پروڈکٹیو بنائیں، اس کو بھی آپ بہترین چیز میں استعمال کریں.
استاذہ ہمیں رمضان میں کتنی اچھی پریکٹس ہوئی ہوتی ہے نا کہ ہم اپنے ایک ایک لمحے کو کافی حد تک بچانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, ظاہر ہم سب انسانی کوششیں, لیکن ہم اس کو پورے سال کنٹینیو نہیں کرتے. وہ اصل میں ٹریننگ دی تو اسی لیے جاتی ہے نا کہ اس کو سارا سال لے کے چلیں, لیکن وہ ہم عید کے ساتھ ہی وائنڈ اپ کر دیتے ہیں سب کچھ اور پھر پچھلی روٹین پہ آ جاتے ہیں. استاذہ ریفلیکشن میں ہم یہ کہ کیا میں کوئی ایسے کمر توڑ بوجھ میں تو نہیں دبی ہوئی, کیا میری زندگی مشقت سے تو نہیں بھری ہوئی, کیا ایسا تو نہیں کہ میرے کام ختم ہی نہیں ہوتے, میں صبح سے لگی ہوتی ہوں رات تک. اور اس کے بعد پھر ہم یہ سوچیں اسی صورت کے حوالے سے کہ میں اللہ کی کتنی قریب ہوں, کیا یہ وجہ تو نہیں میں اللہ سے دور ہو گئی ہوں. تو اگر ہم اس سچویشن میں اگر اپنے آپ کو پاتے ہیں تو ہم اپنی عبادت انکریز کریں, کیونکہ اللہ نے ہمیں سولوشن بتا دیا یہاں پہ. بالکل سر, جہاں پہ یہ بات ہے ہمارا اسری یسرا, میرے ایک انتہائی قریبی عزیز ہیں, ان کو فورتھ سٹیج کا پینکریاٹک کینسر ڈائگنوز ہوا ہے, بہت ہی بری حالت میں, انتہائی ینگ انسان ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے جب یہ بیماری ہوئی ہے تو میں نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا ہے, اس سے پہلے میں پہچانتا ہی تھا کہ اللہ ہے کون. تو میں سوچ رہی تھی کہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے شکوا کرتے ہیں, میرے اتنے چھوٹے بچے ہیں, میں اتنی اپنی کیریئر کی ہائی پوسٹ کے اوپر تھا تو اس ٹائم پہ مجھے لا کے بستر کے اوپر ڈال دیا اللہ تعالیٰ نے, کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اب جا کے پہچانا کہ اللہ ہے کون. تو وہی ہر تنگی کے ساتھ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی آسانی انسان ڈھونڈ سکتا ہے. اور تو اس سے بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے کسی کو اپنے رب کی پہچان ہو جائے. انہوں نے بالکل صحیح بات کی کہ انما العسر یسرا, کہ جب انسان کے اوپر کوئی مشکل آتی ہے تو اللہ تعالیٰ سے جس طرح دعا کر کے جو لطف آتا ہے, اس کی عبادت میں جو مزہ آتا ہے, وہ ویسے روٹین میں نہیں ہوتا. تو واقعی میں نے تو یہ فیل کیا ہے کہ انسان کو مشکل مانگنی نہیں چاہیے, لیکن ہر ایک لائف میں کوئی نہ کوئی ٹیسٹ آتے ہیں, تو اس وقت جو وہ انجوائے کرتا ہے عبادت کو, اللہ سے دعا مانگنے کو, تو اس میں بھی شکر آتا ہے اور وہ ساری ٹینشنز دور ہو جاتی ہیں. بالکل, جو فوکس اس وقت ہوتا ہے وہ عام طور پر, اور کسی بھی کام میں جب وقت تنگ ہوتا ہے, ڈیڈ لائن قریب ہوتی ہے اور آپ کے پاس لمیٹڈ چیز ہوتی, تو پھر آپ اور زیادہ محنت کرتے ہیں اور اس کو اور زیادہ انجوائے بھی کرتے ہیں. ان لمحوں کی جو لذت ہوتی ہے نا کام کرنے کی, وہ آپ کو بھولتی نہیں. اور ویسے بھی آپ دیکھیے کہ اگر کسی کی زندگی میں کوئی بھی مایوسی ہے, مایوسی, تو اس کے لیے یہ دو آیتیں کافی, انما العسر یسرا فانما العسر یسرا. ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ عسر کے ساتھ یسر دیکھنا شروع کر دے کہ مجھے کیا کچھ مل رہا ہے. میں دو باتیں کہنا چاہوں گی, ایک تو واقعی میں ایسا ہوتا ہے کہ مطلب جب بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے تو ہماری اتنی اچھی اللہ تعالیٰ سے باؤنڈنگ ہو جاتی ہے کہ ہم ہر چیز بہت اچھی طرح شیئر کر رہے ہوتے ہیں. اور شروع شروع میں جب میں یہاں آئی تھی مجھے نہیں پتا تھا کہ مطلب جیسے کہتے ہیں کہ اللہ کے لیے کام کریں یا اللہ سے باتیں کریں, تو مجھے بڑا یہ ہوتا تھا کہ مطلب اللہ کے لیے کام کیسے کریں یا اللہ تعالیٰ سے باتیں کیسے کریں. لیکن آہستہ آہستہ جب وقت گزرتا گیا, یا یہ کہہ لے کہ جیسے جیسے پریشانیاں آتی گئی تو پھر باؤنڈنگ ہوئی, تو پھر ریلائز ہوا کہ ہاں واقعی مطلب ہم اللہ تعالیٰ سے باتیں بھی کر سکتے ہیں, ان سے اپنی چیزیں شیئر بھی کر سکتے ہیں. اور ایک اور چیز یہ کہ مطلب جیسے اس صورت میں کہا گیا جب تم فارغ ہو, مطلب یہ نہیں کہا کہ تم دنیا کے سارے کام شام چھوڑ دو اور بس میری عبادت میں لگ جاؤ, مطلب یہ کہا گیا کہ بس فارغ ہو اور پھر میری عبادت کرو. کام کر کے جب کام کر کے جب فارغ ہو, تو مطلب یہ چیز نہیں کہی گی کہ مطلب میں نے عبادت کے لیے پیدا کیا تو صرف عبادت ہی کرو. ہم لوگ زیادہ تر فری ٹائم ہمارے پاس ہوتا ہے سنڈے, اور ایکچولی اٹس اے سنی ڈے, اور سن باہر ہے اور وہ ہمیشہ شائن کرتا جا رہا ہے, ان کے وہ اپنا کام کر رہے ہیں. تو اس پہ ہمیں ریلائز کرنا چاہیے کہ ہمارے کام بھی ہر وقت جو ہے ہم یہ فارغ نہیں, ہمیں بھی یوٹیلائز کرنے کی ضرورت ہے, ہم بھی ہر وقت کسی کو فائدہ دیں. والشمس وضحاها, اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو پانچ وقت کی نماز فرض کی ہے نا, یعنی بہت اچھا ایک بیلنس ہے, ان کے اوقات جو ہیں وہ بہت اس طرح سے رکھے ہیں, اور اس کے ساتھ ہمارے اندرونی جو جسم کے اندر جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں وہ بھی اس کے ساتھ ہی بیلنس کر دی. ایک تو یہ ہے, اور دوسرا یہ اگر انسان کسی بھی مشکل میں پازیٹیو رہتا ہے, پازیٹیولی تھنک کرتا ہے, تو اسی سچویشن میں اس کو اپنے پرابلم کا سولوشن بھی مل جاتا ہے. بالکل جی. اور وجہ بھی پتہ چل جاتی ہے کہ مسئلے کی اصل وجہ کیا ہے, میری کوتاہی کہاں ہے. جی, اور اگر نیگیٹو ہوتا ہے تو پھر وہ اس کے لیے اسے پردہ پڑ جاتا ہے. جی, پھر انسان کو سولوشن نہیں ملتا, منفی ہونے سے سولوشن نہیں ملا کرتا. بچے کی پیدائش کا مرحلہ ایک ماں کے لیے کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد جب اس کو دیکھتی ہے ایک نظر تو آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں. تو اس سے بھی مشکل کے ساتھ تربیت کا مرحلہ اس سے بھی مشکل ہوتا ہے, لیکن جب بچے کسی کام پہ لگ جاتے ہیں تو پھر والدین کے لیے آسانی, ریوارڈ بھی مل جاتا ہے جب ہم ان کی اچھی تربیت کرتے ہیں.
السلام علیکم استاذہ، جیسے وہ بات ہوتی نا انسانوں کو سنوارنے کی، کہ آپ جیسے یہ بجری ہے یہ چیزیں آپ ان کو لگا دیتے ہیں، لیکن انسانوں کو سنوارنا گھڑنا یہ واقعی مشکل کام ہے، تو اس کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے، اور دل کا جو کھلا ہونا ہے، جب آپ کا دل کھلا ہوگا تو تبھی آپ دوسروں کے لیے یہ سب کر سکتے ہو. اور جب ہم لوگ اسٹوڈنٹ سے بہت جلدی مایوس ہو جاتے ہیں، وہ سنتے ہی نہیں ہیں، کرتے نہیں، آپ کوشش کریں گے تو ان شاء اللہ وہ ضرور سنیں گے. بالکل، مائیں اپنے بچوں سے بڑی جلدی ڈس ہارٹ ہو جاتی ہیں، مایوس ہو جاتی ہیں، مار پٹائی پہ آ جاتی ہیں، اسکولڈ کرنے پہ، جلدی کرنے پہ، پریشرائز کرنے پہ، ہیومیلیٹ کرنے پہ، تو مت ان کے اوپر دباؤ ڈالیں. آرام آرام سے ان کو بہت کچھ سکھایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے صبر، انتظار اور ایک وقت آنے کی دیر ہوتی ہے. اور پھر ہمارا کام تو کوشش کرنا ہے نا، نتائج تو اللہ کے ہاتھ میں. وَأَنَّسَعْيَكُمْ سَوْفَ يُرَى. جی ہاں، عالم بالا میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا ہے. جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مرتین یہ جو آیت یوز کی، انما العسر یسرا، یہ اللہ تعالیٰ نے دو دفعہ ریپیٹ کی ہے، اور اس سے ایک سائن ملتا ہے کہ دس از اے بک فرام دا ریئل کریئٹر. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا ہال میں سب کا فوکس اسی آیت پہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہماری ویک پوائنٹس پتہ ہے، انہیں ہماری سینسیٹیو ایشوز پتہ ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں ری ایشور کرایا، اور انہیں پتہ ہے کہ ہیومن سائیکالوجی مطلب کیونکہ کریٹر کی طرف سے ہے نا. بالکل. اور ابھی ہال میں جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے یہی آیت زیادہ تر ہائی لائٹ کی جاتی ہے، اور اسی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دو دفعہ ریپیٹ کیا ہے. ہم سب کو بھی نا زندگی میں بار بار اسے ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور کہیں لکھ کے لگا لینے کی، کہ جب بھی تنگی آئے تو اس پر پریشان نہ ہو، بلکہ انتظار کریں کہ اس میں سے خیر نکلے گی. ہر مشکل سے، ہر تکلیف دہ چیز سے آسانی بھی ہوتی. ایکچولی آئی وانٹیڈ ٹو شیئر این انسیڈنٹ، کہ جسے آپ نے بتایا کہ ایک مشکل کے ساتھ دو آسانیاں ہوتی ہیں، تو آئی ڈونٹ نو بینگ اے گرل، جس وقت حجاب کا حکم آیا اور یو نو نقاب ہو گیا سب کچھ، تو میں کافی زیادہ ہوئی ہوئی تھی کہ میں اس کو کیسے کروں گی نا. اینڈ اسی دوران ایک شادی بھی آ گئی جس کو مجھے پتا تھا کہ وہ سیگریگیٹڈ نہیں ہوگی، اینڈ یو نو آئی ووڈ ہیو ٹو ڈو اٹ، اینڈ آئی ووڈ جسٹ ہیو ٹو گو. سو آئی پرے ٹو اللہ کہ بھائی اس سب کچھ کرے. اینڈ آئی نیو کہ ادھر میری کوئی فرینڈس وغیرہ بھی ایسی کوئی خاص نہیں ہوں گی نا، سو آئی وینٹ، اور الحمد للہ میری جوتی ٹوٹ گئی. اور جو جوتی ہے وہ اس طرح ٹوٹی کہ آئی کڈنٹ ایون امیجن کہ وہ مطلب اس کا نیچے سے ہی وہ نکل گیا، اینڈ آئی کڈنٹ موو. سو آئی وڈ ہیو ٹو لائک سٹ ان اے پلیس، اینڈ یو نو آئی وڈ جسٹ بی ود مائی موم. اور ایک اور بات کے ساتھ میری ایک اور فرینڈ بھی آ گئی، آئی کڈنٹ لائک، مجھے پتا بھی نہیں تھا کہ وہ آ سکتی ہے، اس کا کوئی ریلیشن تھا بھی نہیں اس کے ساتھ. اور یو نو مطلب ایک طرح سے میں بچ بھی گئی اس سب فتنے وغیرہ سے، اور یو نو میری ایک فرینڈ بھی آ گئی جس کے ساتھ آئی کڈ شیئر سم تھنگز. سو لائک دس واز امیزنگ. چلیے سورۃ التین شروع کرتی ہوں. اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. والتین، قسم ہے انجیر کی. والزیتون، اور زیتون کی. وطور سینین، اور طور سینا کی. وہذا، اور اس. البلد، شہر. الامین، امن والے کی. لقد، البتہ تحقیق. خلقنا، پیدا کیا ہم نے. الانسان، انسان کو. فی احسن تقویم، بہترین ساخت میں. ثم، پھر. رددناہ، لوٹا دیا ہم نے اسے. اسفلا، سب سے زیادہ نچلا. سافلین، نچلوں سے. الا، سوائے. الذین، ان کے جو. آمنو، ایمان لائے. وعملو، اور انہوں نے عمل کیے. الصالحات، نیک. فلہم، تو ان کے لیے. اجرن، اجر ہے. غیر، نہ. ممنون، ختم ہونے والا. فما، تو کیا، یعنی آمادہ کرتا ہے. یکذب کا، جھٹلانے پر تجھے. بعدو، بعد اس کے. بالدین، بدلے کے دن کو. الیسا، کیا نہیں ہے. اللہ، اللہ. بأحکم، بڑا حاکم. الحاکمین، سب حاکموں سے. سورۃ التین مکی سورت ہے، سورۃ البروج کے بعد نازل ہوئی. ایک رکوع، 8 آیات اور 34 کلمات ہیں. بخاری میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز میں دو رکعتوں میں سے ایک میں سورۃ التین پڑھائی. ادھی کہتے ہیں کہ آپ کی آواز سے زیادہ خوبصورت کوئی آواز نہ تھی، یعنی اتنی خوبصورت انداز میں آپ نے اس کی تلاوت کی کہ وہ آواز ہی آپ کے دل میں اتر گئی. اس سورت میں اللہ سبحانہ تعالی کے ہر انسان پر جو خاص احسانات ہیں ان کا ذکر ہے. پچھلی سورتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہونے والے احسانات اور انعامات کا ذکر ہے، اور یہاں انسان کو اللہ نے جو تکریم دی ہے، عزت دی ہے، مقام دیا ہے، جو اس کو بہترین شکل میں پیدا کیا ہے، اس کا ذکر ہے. اور پھر
یہ بتایا گیا کہ انسان کا اپنے رب کے ساتھ کیا رویہ ہے، اور پھر اسی کے مطابق اس کے انجام کی بھی بات کی گئی ہے. والتین والزیتون، قسم ہے تین کی اور زیتون کی. تین انجیر کو فگ کو کہتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ جنت کے پھلوں میں سے انجیر سب سے زیادہ مشابہت رکھتا ہے جنت کے پھلوں کے ساتھ. انجیر کے بیج بھی نہیں ہوتے اور اس کی سکن بھی کھائی جاتی. سوچیے، غور کیجئے، کیا کوئی اور پھل ایسا ہے کہ جسے آپ پورے کا پورا کھا جائیں؟ جیسے انگور ہے مثلا، لیکن اس میں بھی کچھ کچھ انگوروں میں بیج ہوتے ہیں، تو انگور بھی جنت کے پھلوں میں سے ہے. کھجور آپ کھاتے ہیں، اس میں گٹلی ہوتی ہے. آپ کیلا کھاتے ہیں، اس کا چھلکا ہوتا ہے. اسی طرح باقی بھی. تو یہ بہت ہی اسپیشل قسم کا پھل ہے جس کی اللہ نے قسم کھائی، اس کو گواہ بنایا جا رہا ہے، اس کی طرف توجہ دینے کے لیے کہا جا رہا ہے. والزیتون، اور زیتون کی بھی. زیتون بھی مبارک درخت میں سے ہے، اور اس کا پھل بھی بہت برکت والا ہے. اس کا تیل بھی صبغ للآکلین ہے، اور قرآن مجید میں سورۃ النور میں اس کے تیل کا بھی ذکر ہوا ہے، اور اس درخت کا بھی کہ یہ مبارک درخت ہے. یہ دونوں درخت، انجیر کے درخت اور زیتون کے درخت، یہ فلسطین کے علاقے میں زیادہ اگتے ہیں. اس علاقے کو اللہ، مسجد اقصی کا جو علاقہ ہے جس کے آس پاس کو اللہ تعالیٰ نے برکت عطا کی. زیتون کا درخت جو ہوتا ہے وہ کئی کئی سو سال زندہ رہتا ہے اور ایور گرین ہوتا ہے، یعنی سردی ہو، گرمی ہو، کچھ بھی ہو، وہ ہمیشہ تر و تازہ رہتا ہے. اور فلسطین کے علاوہ میڈیٹرینین کے ممالک میں زیادہ ہوتا ہے. اس علاقے میں عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تھے، ان کی نبوت کا ذکر ہے. وطور سینین، اور سینین کا پہاڑ، طور پہاڑ کو بھی کہتے ہیں، اور خاص پہاڑ کا بھی ذکر ہے جس پر موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا تھا. پہاڑ کی چوٹی کے لیے بھی آتا ہے یہ لفظ. اور وہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے ہم کلام ہوئے، ان کو تورات عطا کی. سینین جو ہے یہ سینائی یا سینا پہاڑ کے لیے، اس کو سینین بھی کہتے ہیں، سینا بھی کہتے ہیں، دونوں ہی لفظ اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اور یہ خلیج عقبہ کے قریب پایا جاتا ہے، اور یہ علاقہ موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا علاقہ ہے جہاں ان کو نبوت عطا کی گئی، اور یہ بھی بہت بابرکت علاقہ ہے. سریانی زبان میں سینین جو ہے وہ گھنے درختوں کے پہاڑ کو کہتے ہیں، جس پہاڑ کے اوپر بہت سے درخت وغیرہ ہوں. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، اور یہ امن والا شہر. اشارہ ہے کس کی طرف؟ مکہ کی طرف. کہ من دخلہ کانا آمنا، جو بھی وہاں داخل ہوا امن میں آ گیا. اولم یرو انا جعلنا حرما آمنا، اس میں کس کو نبوت عطا ہوئی تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو کرسچینٹی، جوڈائزم اور اسلام، یہ تینوں جہاں سے شروع ہوئے ان علاقوں کا ذکر ہے. سارے پیغمبر لوگوں کو دراصل ہدایت دینے کے لیے بھیجے گئے تھے. ان سب کی طرف متوجہ کیا گیا، اور ان سب کی قسم کھا کر، ان کو گواہ بنا کر جو بات کی گئی وہ کیا ہے؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یقیناً ہم نے انسان کو بہترین حالت پر پیدا کیا ہے، بہترین ساخت پر، بہترین شکل دے کر. قوم یقوم تقویم کا لفظی معنی ہوتا ہے سیدھا کرنا، یعنی انسان سیدھا کھڑا ہو سکتا ہے. باقی جانور کچھ تو زمین پہ لیٹے ہوئے ہیں اور کچھ جھکے ہوئے ہیں، ان کا سر جھکا ہوا ہوتا ہے. انسان بیٹھ کر کھاتا ہے، ہاتھ سے کھاتا ہے، جانور زمین سے کھاتے ہیں، منہ سے کھاتے ہیں. اسی لیے ہاتھ سے کھانا زیادہ پسندیدہ ہے، اور یعنی لیٹ کے کھانے کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا، منہ سے کاٹ کے کھانے کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا. تو انسان کو بہترین صاف، بہترین حالت اور متناسب حالت میں پیدا کیا گیا. اس کی شکل و صورت، اس کی آنکھیں، اس کے کان، اس کا سر، ہر ایک چیز بہترین جگہ پر، بہترین حالت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکھی. یعنی اس میں افراط اور تفریط نہیں، ایکسٹریمز نہیں ہے، عمدہ شکل عطا کی ہے. ایسا بنایا جیسا بنانے کا حق تھا، کیونکہ عربی زبان میں کسی چیز کو ایسا سیدھا کرنا کہ جیسا سیدھا کرنے کا حق ہے، اس کے لیے تقویم کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو انسان کے قد، انسان کے اعضاء کی لمبائی، چوڑائی، شکل و صورت، ان کی شیپ، ان کا رنگ، یہ ساری کی ساری چیزیں بہترین حالت. اب دیکھیں ہمارے دانت ایک خاص حد تک رک جاتے ہیں، اس سے لمبے نہیں ہوتے، زبان ہماری باہر نہیں نکل رہی ہوتی. اسی طرح ہماری آنکھیں اندر ہیں، اگر وہ باہر نکلی ہوتی تو کیا حال ہوتا، اور ان کی حفاظت کیسے ہوتی. اسی طرح کان بھی لمبے نہیں، بہت چھوٹے نہیں، بہت مناسب. ناک بھی، یعنی پورے ناک، نقشہ، صورت، ہر چیز عمدہ ترین بنائی. یہ سب کچھ دے کر انسان سے کیا چاہا؟ کہ انسان کو پھر جسمانی طاقتوں کے علاوہ روحانی طاقتیں دی، اس کو دل دیا، اس کو جذبات دیے، سب کچھ دیا. اللہ نے انسان سے کیا چاہا؟ کہ وہ ان ساری صلاحیتوں کو بہترین طریقے پر استعمال کرے، اور صرف جانوروں جیسی زندگی بسر نہ کرے، کہ صرف کھانا پینا، بچے پیدا کرنا، گھومنا پھرنا، یہ اس کی زندگی کا مقصد نہ ہو. لیکن انسان نے کیا کیا؟
اپنی قدر نہیں پہچانی. ثم رددناہ اسفل سافلین, پھر پھیر دیا ہم نے اس کو سب نچلوں سے نچلا. یعنی انسان جب گرتا ہے تو جانوروں سے بھی نیچے گر جاتا ہے. جانور بھی اتنے برے کام نہیں کرتے جتنے پھر انسان کرنے لگتا ہے. جسمانی طور پر بھی انسان جب بڑھاپے کی طرف لوٹتا ہے تو کیا ہوتا ہے, بالکل ہی نکما ہو کر رہ جاتا ہے. ذہنی طور پر بھی بچہ بن جاتا ہے, ردد نہ ہو واپس پھیر دیتے ہیں. اخلاقی طور پر بھی اگر انسان گرتا ہے تو پھر ساری حدیں پار کر جاتا ہے. کوئی جانور ایسی زبان نہیں کھولتا جس طرح انسان کھول دیتا ہے. اسی طرح روحانی طور پر بھی, کیونکہ ہر چیز اللہ کی تسبیح کر رہی ہے, عبادت کر رہی ہے, لیکن انسان جب اس سے دور ہوتا ہے تو سب کچھ ہی چھوڑ کر بیٹھ جاتا ہے, حتیٰ کہ اللہ کا بھی انکار کرتے. مخلوق میں سے کوئی بھی اپنے رب کا انکار نہیں کرتی, لیکن انسان یہ سب کچھ کرنے لگتا ہے. لیکن اس سے بچے ہوئے کون ہیں, کون اس اسفل اسافلین سے بچا ہوا ہے؟ اور پھر انجام کار کے طور پر اسفل سب سے نچلی چیز جہنم کا گڑھا ہے. جب انسان اپنی قدر نہیں پہچانتا, اپنے مقصد زندگی کو پورا نہیں کرتا, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کرتے ہیں, اس کو سب سے نچلی جگہ جا پھینکتے ہیں, سجین میں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, مگر وہ لوگ اس سے بچے ہوئے ہیں جو ایمان لا کے اچھے کام کرتے ہیں, وہ اسفل اسافلین نہیں ہوتے. فلہم اجر غیر ممنون, ان کے لیے ایسا اجر ہے جس کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا, کیونکہ جنت ہمیشہ ہمیشہ کی ہے, ہمیشہ. فما یکذبک بعد بالدین, تو کون جھٹلا سکتا ہے تجھے, یا کون جھوٹا سمجھ سکتا ہے تجھے دین کے بعد, یا قیامت کے دن کے بعد, یعنی یوم الدین کے بعد. یعنی اتنے دلائل آنے کے بعد بھی لوگ آپ کی بات نہیں مانتے, اور قیامت کا دن جب آئے گا تو کون آپ کی بات کا انکار کر سکے گا, سارے دلائل ختم ہو کر رہ جائیں گے. الیس اللہ باحکم الحاکمین, کیا اللہ سب فیصلہ کرنے والوں میں سے بہترین فیصلہ کرنے والا نہیں, کہ وہ انسان کو بس ایسے ہی پھر چھوڑ دے گا؟ ساری نعمتیں دے کر اس نے جو بھیجا وہ ان سے پوچھے گا نہیں کہ تم کر کے کیا آئے ہو؟ اس کے فیصلے عدل پر مبنی ہیں, لہذا وہ کسی کے اجر میں کمی بھی نہیں کرے گا اور کسی مجرم کو چھوڑے گا بھی نہیں. جس پر سزا لاگو ہوتی ہے اس کو سزا بھی دے گا. تو بات پھر یہی ہے, خلاصہ یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو عزت بخشی, ساری نعمتوں سے نوازا, لیکن اللہ کے ہاں معزز دراصل وہی ہے جو اللہ کا بندہ بن کے رہتا ہے. اس کے برعکس جو اللہ کو نہیں پہچانتا, اللہ کے دین کو نہیں پہچانتا, تو وہ اسفل سافلین میں جا گرتا ہے, اور انسان اپنے اصل مقام اور مرتبے سے بھی اتر جاتا ہے. پھر اس کے لیے سزا اور آخرت کی جو جزا ہے وہ لازم ہے. فلقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ, جو مشکل کام تھے اللہ نے اس کے سپرد کیے, وہ اس نے نہیں کیے, تو پھر اس کا انجام یہی ہونا ہے, کیونکہ جزا سزا انسان کے اعمال کے مطابق ہوگی.